أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأعد لهم ما استطعتم من قوة ومن ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون سورة أنفال آية 60 اور ان کفار کے مقابلے کے لیے تم سے جہاں تک ہو سکے تم طاقت مہیا کرو اور پلے ہوئے گھوڑوں کو مستعد رکھو تاکہ تم اس سے اللہ کے اور اپنے دشمنوں نیز دوسرے دشمنوں کو خوف زدہ کر سکو جنہیں تم نہیں جانتے اللہ جانتا ہے اور راہ خدا میں جو کچھ تم خرچ کرو گے وہ تمہیں پورا دیا جائے گا اور تم پر زیادتی نہ ہو جنگ کے بارے میں کچھ عسکری قوانین اس آیت میں بیان ہوئے ہیں سب سے پہلے ہر قوم اور ملت کو اپنی ممکنہ طاقت کے ساتھ ہونا چاہیے کیوں اس لیے کہ دفاع اور اپنے وجود کا حفاظت کرنا یہ ایک فطری حق ہے کہ ہر زیرو اپنا دفاع کرنا جانتا ہے اور دفاع کے طریقے ہر جیو کو آتا ہے حتیٰ پودوں میں بھی جہاں تک زندگی ہے حیات کے بھی مراحل ہوتے ہیں پودے بھی حیات نباتی رکھتے ہیں وہ بھی اپنے وجود کو مضر اثرات سے حفظ کرنے کے لیے دفاع کا طریقہ جانتا ہے پودا بھی جانتا ہے حیات کے آثار اور حیات کے علامات میں سے خصوصیات میں سے ایک یہ ہے کہ وہ اپنے لیے اپنے زندگی کو برقرار رکھنے کی چیزوں کو اور اپنے زندگی کے خلاف چیزوں کو وہ پہچانتا ہے پودا بھی پہچانتا ہے اس پودے کو دھوپ کی ضرورت ہوتی ہے وہ دھوپ کی طرف جھکتا ہے اور جس چیز سے اس کو ضرر ہونے کا احتمال ہوتا ہے مثلاً سایہ ہے سایہ میں اس کو فائدہ نہیں ہے اس سے بھاگتا ہے مثلاً <تصفح> یہ ہر زرو کا ایک فطری حق ہے کہ وہ اپنا دفاع کرے اور اپنے وجود کو حفظ کرے قدرت نے جس نے وجود دیا ہے اس نے اس انسان کے اندر اس بات کی سمجھ بھی ہوا دیات فرمائی کہ اس کو اپنا وجود کس طرح برقرار رکھنا ہے یہاں پر خطاب و آئدو لہم اپنے طاقت کو مہیا عائد مہیا رکھو مستعد رکھو مستعد رکھو کا حکم پوری امت سے پورے معاشرے سے پوری قوم سے جبکہ جب کہ معاہدے کا حکم جو ہے وہ اسلامی ریاست کے سربراہ اس کا مخاطب ہے معاہدہ کرنے والے معاہدہ توڑنے والے اسلامی ریاست کے سربراہ ہوتے ہیں وہی معاہدہ کرتے ہیں وہی معاہدہ توڑنے کا اعلان کرتے ہیں جب کہ مقابل معاملہ توڑ دے تو پھر جواباً معاملہ توڑنے کا اعلان اسلامی ریاست کا سربراہ کرتا ہے لہٰذا معاہدوں کے سلسلے میں جب حکم آیا تو اس کا مخاطب اسلامی ریاست کے سربراہ قرار پاتے ہیں کہ عسکری جو تیاری ہے اور عسکری طاقت کا اجتماع اس میں پوری قوم مخاطب ہے عدو اس میں صرف سربراہ کوئی واجب نہیں کہ وہ مستعد رہے البتہ ایک موقع ایسا آیا تھا رے سالم عام کے لئے حکم ہوا تھا کہ اگر کوئی لڑائی کے لیے نہیں نکلتا ہے تو آپ تو نکلے جی یہ حکم آیا تھا کوئی بھی نہیں نکلتا ہے حضور کے اوپر واجب ہو گیا تو کہ آپ خود نکلے لیکن جہاں تک عسکری ساز و سامان کی تیاری ہے وہ ایک قومی اور ملی فریضہ ہے اس وقت بھی ہاں اس وقت بھی قومی ملی فریضہ ہے اس وقت ہے مثلا ہمارا وطن ہے پاکستان ہے اس کو غیر مسلم ممالک سے خطرہ ہے خوف ہے دشمنوں سے تو اس کے لیے مستعد رہنا مستطعتم تم مستعد رہنا واجب ہے اور پوری قوم پر بھی واجب ہے کہ وہ اس کو ہم نہ سمجھے کہ ریاست کی ذمہ داری ہے ایسا نہیں ہے ریاست کی ذمہ داری صلح اور جنگ کا اعلان ہے لیکن سامان حرب کی تیاری میں سب لوگ ماخوذ اور ذمہ دار تمام تمام پوری امت پوری قوم ہر فرد ہر فرد کو حسب استطاعت اس میں حصہ لینا ہے اسلامی ریاست میں یہ چیز ہے لہٰذا اگر کوئی وقت آتا ہے ہمارے وطن کے اوپر ایک اسلامی ریاست ہے پاکستان تو اس میں ہر ایک کو حصہ لینا ہوتا ہے اپنا دفاع کرنا ہوتا ہے یہ ایک فطری حق ہے وہ اسلامی ریاست ہو غیر اسلامی ریاست ہر ریاست جو ہے وہ اس کام کے وہ اس کام کو سمجھتی ہے ہر قوم اس بات کو سمجھتی ہے کہ وہ اپنے دفاع کا ساز و سامان لیکن اس اسلامی تعلیمات میں چند باتیں ہیں خاص طور پر اس میں ایک تو فرمایا واحد الحم یہ مخاطب ساری امت ہے دوسری بات مستطا تم یعنی اس میں سامان حرب تیار کرنے میں کسی قسم کی کوتاہی کی اجازت نہیں ہے مستطا تم جتنا ہو سکتا ہے سامان حرب کی تیاری کرو اس میں سامان حرب کی تیاری کرنا اور اس اسلامی ریاست کے لیے قومی اعتبار سے قومی ناموس کا تحفظ ہے عزت و وقار کا تحفظ ہے اور امن و امان کا تحفظ ہے اس کی وجہ سے اس میں کوئی اپنے عزت کے تحفظ کے لیے کسی کوتاہی کی گنجائش نہیں ہوتی اپنے ناموز کے تحفظ کے لیے کسی کوتاہی کی گنجائش نہیں ہوتی اسی طرح اپنے قومی استقلال کے لیے بھی کسی قسم کی کوتاہی کی گنجائش نہیں ہوتی مستم جی گنجائش نہیں چھوڑیے جتنا انسان سے ہو سکتا ہر فرد سے ہاں ہر فرد سے جتنا ہو سکتا ہے آگے فرمایا مستم جتنا ہو سکے من قوت من بیانیہ کہتے ہیں نا ماں سے مراد کیا ہے ماں سے مراد قوت طاقت ہے آپ کے پاس کون سی طاقت ہر قسم کی طاقت جس کے اوپر طاقت کا اطلاق ہو سکتا ہے جو عسکری ساز سامان کے لیے یا دشمن کے مقابلے کے لیے یا دفاع کے لیے وقن وطن کے تحفظ کے لیے آپ سے کیا ہو سکتا ہے جی وہ کچھ فراہم کرنا خواہ زبانی اور کلامی حمایت ہی کیوں نہ ہو خواہ ایک مظاہرہ ہی کیوں نہ ہو مثلا خواہ ایک نعرہ ہی کیوں نہ ہو اس میں اگر طاقت ہے اس میں اگر حوصلہ ہے جس سے ہمارے لڑنے والوں میں حوصلہ آتا ہے من قوت یہ بھی قوت ہے ایک طاقت ہے میں یہ بھی کر دوں سب شامل ہے اس میں وَمِن رِبَاتِ الْخَيْلِ اور پلے ہوئے گھوڑوں کا خصوصی طور پر قوت یہ بھی قوت میں شامل ہے لیکن پلے ہوئے گھوڑوں کا خصوصی طور پر ذکر فرمایا کہ اس زمانے میں جس زمانے میں لوگ اس آیت کو سن رہے تھے یا آیت کے جو مخاطبین اول ہیں ان کو مخاطبین اول کہتے ہیں نا عصر قرآن کے لوگوں کو کیونکہ قیامت تک آنے والے سب لوگ مخاطب ہیں لیکن قرآن نزول قرآن کے معاصر لوگوں کو مخاطبین اول کہتے ہیں بات تو وہیں سے چلنا ہے مخاطبین اول سے چلنا ہے قیامت کے لوگوں کے لیے لہٰذا کوئی ایسی بات تو نہیں ہو سکتی کہ مخاطبین اول کے لیے بالکل نامفہوم سی بات رہے کہ ان کے سمجھ میں کچھ بھی نہ آئے تو وہ آگے بات بڑھ نہیں سکتی اس لیے مخاطبین اول کے زمانے کی باتیں ہوتی ہیں اور پھر بعد میں آنے والے مخاطبین اسی سے بات کو سمجھ لیتے ہیں مزہ عام لوگ ہیں ہم سمجھتے ہیں رباط الخیل یہ مراد ایک مواصلاتی طاقت ہے من قوت میں مواصلاتی طاقت کہ گھوڑوں کا کام جو ہے وہ سامان حرب میں گھوڑے کا کام کیا ہوتا ہے مواصلات ہوتا ہے کہ آآ آآ پہنچنے کے لیے جانے کے لیے لشکر کو فراہم کرنے کے لیے اور گھوڑے کے اوپر بیٹھ کر کے جب لڑتے ہیں تو دشمن کی طرف لپکنے کے لیے آج کا ٹھیکوں میں بیٹھ کر کے لپکتے ہیں گھوڑوں کے اوپر بیٹھ کے تو نہیں ہو سکتا جی تو یہاں ہم یہ مراد لینے میں حق بجانب ہوں گے رباط الخیل سے مراد مواصلات حربی مواصلات حربی مواصلات مراد ہے جس, جس سے آپ سامان حرب یا لڑنے والے لوگوں کو ایک جیسے دوسری جگہ منتقل کر سکتے ہیں یا لڑائی میں دشمن پر لپک کر کے حملہ کر سکتے ہیں وہ سب رباط الخیل میں شامل ترہبون بھی ادو اللہ و ادوکم یہ جو عیدو ہے سامان حرب تیار رکھو سامان حرب تیار رکھنے کا مقصد فلسفہ بتا دیا کہ اس کے لیے سامان حرب کے تیار کرنے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ جنگ ہو رہی ہو جی لڑائی ہو تو پھر آپ سامان حرب تیار کریں اور لڑائی نہ ہو تو پھر سامان حرب تیار کرنے کی ضرورت نہیں ہے ایسا نہیں ہوتا عسکری قوانین میں عسکری قانون میں عسکری دنیا میں سامان حرب کا وجود بھی ایک دفاع ہے استعمال صرف دفاع نہیں ہے سامان حرب کا استعمال دفاع نہیں ہے قرآن کی اس آیت کے روح سے بھی اور عملاً ہم اس دنیا میں دیکھ بھی رہے ہیں کہ سامان حرب کا وجود بھی ایک دفاعی طاقت ہے استعمال کی نوبت آنا ضروری نہیں ہے یہ یہ نقطہ ہم کہاں سے سمجھیں گے ترہبون ادو ادول کہ تم اس سامان سے خوف زدہ کرو گے اللہ کے اور اپنے دشمن کو خوف زدہ کریں گے کہ وہ تم پر حملہ کرنے کی جسارت نہ کرے دیکھیں نا یہ دشمن جو ہے آپ کے اوپر حملہ کرنے کی جسارت کرنے سے پہلے ہی دشمن کو خوف زدہ کیا جا سکتا ہے سامان حرب کی بھرپور تیاری سے یہ دفاع ہو گیا لہذا یہاں یہ نہیں فرمایا تقتلون الو عدو بھی ادو اللہ و عدو تو قاتلوں بھی عدو اللہ و ادوقم تولکوں نے بھی اللہ و نہیں کہا بلکہ ترہی ہی بولا کہا خوف زدہ کرنا یہ خوف زدہ کرنے سے آپ کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے لڑائی کی نوبت نہیں آئے گی لہٰذا سامان حرب کی افادیت جو ہے صرف جنگ مسلط ہونے کی صورت میں بھی نہیں ہے حالت امن میں بھی آپ کے پاس سامان حرب کا ہونا ضروری ہے اللہ و ادوکم یہاں پر ادو اللہ کہنا کافی ہوتا ہے چونکہ اللہ کا دشمن جو ہے وہ ادوقم بھی ہوتا ہے تمہارا ہی دشمن ہوتا ہے یہ صرف لوگوں کو ذہنوں میں بات واضح کرنے کے لیے کہ ہو سکتا ہے ادو اللہ کہنے میں تشخیص سے کرنا مشکل ہو جائے لوگوں کے لیے جب ادوقم بھی آ گیا تو کہا کہ جی ہم تمہارا دشمن اللہ کا دشمن ہے مسلمانوں کا دشمن اللہ کا دشمن ہے تمہارا قومی اور ملی دشمن جو ہے وہ اللہ کا دشمن ہوتا ہے اس بات کی وضاحت کے لیے ادوقم کا اضافہ کر دیا وہ آخری دونہم یہ جو تمہارے سامنے ادو اللہ و ادوقم ہے صرف تمہاری نگاہ جب عسکری ساز و سامان تیار کرنے لگتے ہو تو پھر تمہاری نگاہ دشمن کی موجودہ طاقت پر مرکوز نہیں رہنا چاہیے صرف یہ بھی بہت اہم نقطہ ہے حربی سامان حربی اعتبار سے کہ دشمن کی موجودہ طاقت کا لحاظ کر کے اس کا مقابلہ کرنے کی کوشش نہ کرو ٹھیک آخری نا اس دشمن کے پیچھے اور بھی دشمن آتے ہیں آئیں گے یہ ایک قوم تمہارا دشمن ہے آج کوئی دوسری قوم بھی تمہارے دشمنی میں آگے آ سکتی ہے تمہاری جو موجودہ دشمن ہے اس موجودہ دشمن کے ساتھ اور دشمن جو ہے وہ ان کا دست و بازو بن سکتے ہیں دے اس کے لیے کیا کرو گے اگر تم نے صرف جو تمہارے سامنے اس وقت جو دشمن جو ہے اس کے ساتھ نبرداز اسی ہی کو نظر میں رکھا کل دوسری قوم نے بھی ان کے ساتھ تمہارے خلاف معاہدہ کیا کیا کرو گے ہم اصل صاحب آپ کی مثال دیتے ہیں صرف مشرقین کو نظر میں نہ رکھو مشرقین کے ساتھ یہود بھی آ گئے تو کیا کرو گے جی یہ بھی نظر میں رکھو آخرین دوسرے دوسرے لوگ بھی ان کے ساتھ ملحق ہو سکتے ہیں لہٰذا موجودہ عسکری طاقت کے ساتھ تمہارے پاس ریزرو فوج بھی ہونا چاہیے جو آج کل عسکری اعتبار سے ایک واضح سی بات ہوتی ہے کہ ریزرو طاقت بھی ہر قوم رکھتی ہے لیکن اس کا درس ہم کو اس قرآن سے بھی ملتا ہے وہ آخری نمندون ان موجودہ عدو اللہ و عید وقم کے علاوہ اور لوگ بھی تمہارے سامنے آ سکتے ہیں دشمن بن کر لا تعلمونہم ان کو تم اس وقت نہیں جانتے پوچھو نہیں وہ کون ہے ہمارا تو دشمن مشرقین ہے اور کون ہو سکتے ہیں جی لا تعلمونہم تم نہیں ان کو جانتے پھر کہہ سکتے ہیں کہ ہاں ہاں ہو سکتا ہے اس سے مراد یہود ہو وہ بھی سمجھ سکے پھر بھی لا ون ہو جی اگر تم مشرقین کے ساتھ یہود کو ملاتے ہو تو آخرین وہ تمہارا ففتھ کالم جو ہے وہ اپنے ہی صفوں کے اندر سے تمہارے لیے دشمن جو ہے وہ وجود میں آ سکتے ہیں منافقین کی صورت میں یا دوسرے لوگ وہ رومی وغیرہ جو اسلام کے خلاف جو ہے وہ اٹھ کھڑے ہو گئے تھے وہ آخری نمن ہوم مندون تعلم و اللہ عالم ہوم ان کو ان دشمنوں کو اللہ جانتا ہے ان کے لیے بھی تیاری کرو جو تمہارے سامنے نہیں ہے ابھی دشمن آگے آنے والے دشمنوں کو بھی مرعوب کر سکو اتنی حربی طاقت ہمارے پاس ہونا چاہیے کہ جو موجودہ دشمن بھی مرعوب ہو جائیں آپ سے اور ان کے ساتھ کوئی اور قوم بھی آپ کے مقابلے کے لیے آنے کی جرأت نہ کریں اتنے ساز و سامان اور حربی طاقت آپ کے پاس ہونا چاہیے ظاہر ہے کہ سامان حرب کے لیے مال چاہیے پیسہ چاہیے اوپر عائد الحم من قوت من قوت میں مالی طاقت مالی قوت افرادی قوت وغیرہ سب شامل ہے تاہم رباط الخیل کا خصوصی ذکر کیا کہ اس کے بہت زیادہ اہمیت ہے جنگی حربی دنیا میں اور مال اور دولت کو بھی بنیادی کردار حاصل ہے اس لیے خصوصی طور پر ذکر فرمایا وہ ماتون فیوشن فی صبی للہ خاص طور پر جہاد کے لیے خرچ کرنے کو خصوصی طور پر اہمیت دیتے ہوئے فرمایا کہ جو کچھ تم راہ خدا میں خرچ کرو گے فی سبیل اللہ یوفا الکم وہ تم کو پورا پورا دیا جائے گا یوفا پورا دینا وہ ان تم تم پر ظلم نہیں کیا جائے گا تم نے ایک روپیہ دے دیا تو اس کے عوض میں ہم ایک روپیہ واپس نہ کریں اگر راہ خدا میں کسی نے ایک روپیہ دے دیا تو اللہ تعالیٰ نے اس کے عوض میں ایک ہی روپیہ واپس کیا یہ وفا ہو گیا پورا ہو گیا یہ جی؟ ظلم نہیں ہوا جب کہ ایسا بھی نہیں ہے نہیں، آپ پڑھ چکے ہیں قرآن میں کہ اگر راہ خدا میں ایک روپیہ کوئی دیتا ہے تو اس کے عوض میں اللہ تعالیٰ اس عمومی طور پر تو ارشاد ہوتا ہے جو ایک نیکی کرتا ہے اس کے لیے اس جیسے دس نیکیوں کا ثواب لیکن مالی انفاق میں چونکہ مال بہت انسان کی کمزوری ہے اس کے لیے بہت زیادہ ثواب اللہ تعالیٰ نے متعین کر رکھا ہے ایک کے بدلے میں سات سو یو سے بھی اوپر سات سو اللہ تعالیٰ عنایت فرماتا ہے بلکہ فرمایا یضاعف لمن یشاء خدا جس کے لیے چاہتا ہے اس کو بھی دگنا کر دیتا ہے تو چودہ سو ہو گئے ایک کے عوض میں اللہ تعالیٰ چودہ سو عنایت فرماتا ہے انفاق میں تو اگر ایک کے مقابلے میں ایک بھی دیا جائے وفا ہو جاتا ہے اور ظلم نہیں ہوتا لیکن اللہ تعالیٰ یہاں اس جگہ چودہ سو تک جی ایک کے مقابلے میں عنایت فرما سکتا ہے ہو سکتا ہے وہ چودہ سو کی جگہ جو لم اشاع خدا جس کے لیے چاہتا ہے اس کو دگنا کر دیتا ہے سات سو کو دگنا کر دیتا ہے کہ مقامات میں سے ایک مقام راہ جہاد ہو ہو سکتا ہے یہ اگر راہ جہاد میں انسان ایک روپیہ خرچ کرتا ہے باقی جگہوں پر ایک روپیہ خرچ کرتا ہے سات سو لیکن راہ جہاد فی سبیل اللہ کے سلسلے میں اگر کوئی پیسہ خرچ کرتا ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو دگنا کر دیں جس طرح ایک شخص کے زیادہ خلوص کے ساتھ خرچ کرتا ہے اللہ دگنا کرتا ہے اسی طرح مصرف زیادہ اہم ہونے کے اعتبار سے بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کا ثواب دگنا کرے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ